السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها آقائے نامدار مدینے کے تاجدار جناب احمد مجتبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں نذرانہ عقیدت پیش کریں، پڑھیے گا آواز بلند درود پاک، اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم، صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات، دنیا کے مد نظر رکھتے ہوئے آج یہ جو کورونا چل رہا ہے، آج یہ جو کورونا بیماری چل رہی ہے، یہ جو ہم اور آپ پر پریشانی لازم ہو رہی ہے، تو حضرات گرامی اسی کے تعلق آج ہم اور جو اللہ رب العزت کو بھولے بیٹھے ہیں، نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، اللہ رب العزت کو یاد نہیں کر رہے ہیں، قرآن شریف کی تلاوت نہیں کر رہے ہیں، دنیاوی باتوں میں دھیان لگا رہے ہیں، حضرات گرامی اسی کو مد نظر رکھتے ہوئے دو تین اشعار سماعت فرمائیں. کہ میرا رب مجھ میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، پہلے اس کو منانا پڑے گا، میرا رب مجھ سے روٹھا ہوا ہے، پہلے اس کو منانا پڑے گا، چھوڑ کر کے چھوڑ کر پھر سے سجدے میں جانا پڑے گا، چھوڑ کر کہ ہمیں سارے در کو پھر سے سجدے میں جانا پڑے گا، چھوڑ کر کے ہمیں سارے در کو پھر سے سجدے جانا پڑے گا. اگلا شعر سماعت فرمائیں. مال و زر نعت جوری میں رکھیے، کچھ غریبوں میں تقسیم کریے، مال و زر نعت جوری میں رکھیے، کچھ غریبوں میں تقسیم کریے، مال و زر نعت جوری میں رکھیے، کچھ غریبوں میں تقسیم کریے، خالی ہاتھ آئے تھے اس جہاں میں، خالی ہاتھ آئے تھے اس جہاں میں، اور خالی جانا پڑے گا، خالی ہاتھ آئے تھے اس جہاں میں، خالی ہاتھ